आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे खबरनामा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अखराजात पर भी गुफ्तगू करें। कांग्रेस के साबिक़ा सदर राहुल गांधी ने आज तलबा के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के परीक्षा पे चर्चा प्रोग्राम पर तंज करते हुए कहा कि आसमान छूती हुई महंगाई और ईंधन की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुँचेगी। दरमियान गाड़ी में तेल भरना भी किसी इम्तिहान से कम नहीं है, इसलिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को लोगों की जेब ढीली होने के पेश नज़र खर्चे पर चर्चा करना चाहिए। मिस्टर राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि मरकज़ी हुकूमत की टैक्स वसूली की वजह से आवाम के लिए गाड़ी में तेल भरना किसी इम्तिहान से कम नहीं है। फिर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस पर गुफ्तगू क्यों नहीं करते हैं? खर्चे पर खर्चा हो और चर्चा नहीं। कांग्रेस की मीडिया सेल के सरबराह और रणदीप सिंह सुरजेवाला ने भी कमर तोड़ महंगाई पर हुकूमत को निशाना बनाते हुए कहा कि 73 सालों में सबसे महंगी और जालिम हुकूमत हर रोज़ किसानों पर जुल्म करती आ रही है और वो जुल्म कर दिखाया जो कभी नहीं हुआ। मोदी सरकार ने DAP खाद की कीमत में 700 रुपये पर 700 रुपये का इजाफा किया, जिससे 1200 रुपये का 50 किलो DAP 1900 रुपये पर पहुंच गया। मोदी हुकूमत पहले ही एक हेक्टेयर की काश्त की लागत 15,000 रुपये तक पहुंच चुकी है। सब कुछ याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कोविड वैक्सीन की दूसरी खुराक ली है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जुमेरात को रोज़ दिल्ली के ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल एंड साइंस एम्स में की जाने वाली कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक का टीका ले लिया है। वैक्सीन लेने के बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट अकाउंट पर ट्वीट किया कि आज मैंने एम्स में कोविड वैक्सीन की दूसरी खुराक ले ली है। इन्होंने लोगों से भी अपील की कि वो coviN.gov.in पर इंदराज करके वैक्सीन लगवाएं, क्योंकि वैक्सीनेशन ही इन चंद तरीक़ों में से एक है जिनके ज़रिए वायरस को शिकस्त दी जा सकती है, वायरस से तहफ़्फ़ुज़ किया जा सकता है। ख्याल रहे कि वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता माह 1 मार्च को भारत बायोटेक की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक ली थी। नाज़रीन, दुनिया भर में कोरोना वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है। अंदरून मुल्क में कोरोना वायरस के 1,26,799 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज हुए हैं। वहीं पर 66,846 मुस्बित मरीज़ और इसी के साथ 685 अफराद की इस वबा से मौत भी हुई है। मुल्क में जानलेवा कोरोना वायरस मुहल्लिक तरीन वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में मुस्बित मरीज़ों की तादाद बढ़कर 9 लाख से तजावुज़ कर गई है। जुमेरात की सुबह मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी ताज़ा तरीन एदाद व शुमार के मुताबिक मुल्क में 1,26,799 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज हुए हैं, जिससे मुतासरीन की मजमूई तादाद 1,29,28,574 पहुँच गई है। इसी अरसे के दौरान 59,258 मरीज़ सेहतमंद हुए हैं, जिससे मुल्क में शफायाब मरीज़ों की मजमूई तादाद 1,58,51,393 हो गई है। एक्टिव केसेस की तादाद 66,846 के इजाफे से मजमूई तादाद 9,10,319 हो गई है। इस अरसे के दौरान मुल्क में मज़ीद 685 हलाकतों की मजमूई तादाद बढ़कर 1,66,862 तक पहुँच चुकी है। मुल्क में कोरोना से शफायाबी की शरह 91.67%, मुस्बित मरीज़ों की शरह 7.04%, जबकि अमवात की शरह 1.29% तक पहुँच चुकी है। अंदरून मुल्क में कोरोना वबा का कहर मुसलसल बढ़ता ही जा रहा है। वहीं पर मरकज़ी और रियासती हुकूमतों की लापरवाही माने ख़ैज़ बनी हुई है। इसी तरह कोरोना अमवात के सिलसिले में गलत आदाद व शुमार दे रही है योगी हुकूमत।
कांग्रेस की उत्तर प्रदेश की इंचार्ज जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने रियासत के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ पर कोरोना के खिलाफ गैर जिम्मेदारी से काम करने और कोरोना से होने वाली अमवात की गलत एदाद शुमार देने का इल्ज़ाम लगाते हुए मोहतरमा वाड्रा ने जुमेरात को यहाँ जारी बयान में कहा कि मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक यूपी के वज़ीर आला कोरोना मुतासिर अफराद के राब्ते में आने के बाद भी रियालियों में जा रहे हैं। इनका दफ्तर कोविड से होने वाली अमवात की गलत एदाद शुमार दे रहा है। इन्होंने कोरोना से होने वाली अमवात के सिलसिले में हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि खबरों के मुताबिक लखनऊ के शमशान घाट और दवाखानों में भी वेटिंग है। लोगों में दहशत है। जज जिनका काम जवाबदही है और शफाफियत का है वो खुद गैर जिम्मेदार साबित हो रहे हैं। बहरान के वक्त रहनुमाओं को सच और सही बर्ताव की मिसाल पेश करनी चाहिए ताकि लोग इन पर भरोसा कर सके। इनके साथ ही इन्होंने एक खबर पोस्ट की है जिसमें लिखा है कि लखनऊ में कोरोना की वजह से हालत बहुत ख़राब है और शमशान घाट पर हर रोज़ एम्बुलेंस की लाइन लगी रहती है। लोगों की आखिरी रसूमात अदा करने के लिए टोकन लेने पड़ रहे हैं। रियासत में 6000 नए कोरोना मरीज़ मिले हैं और हर दिन 40 लोगों की मौत हो रही है, जिस पर योगी आदित्यनाथ हुकूमत गलत बयानी से काम ले रही है। मैं कोबरा कमांडर राकेश्वर सिंह की रिहाई के लिए मुसलसल दुआगो हूँ। उमर अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक़ा वज़ीर आला कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने माओ नवाज़ों के कब्ज़े में जम्मू से ताल्लुक़ रखने वाले कोबरा कमांडर राकेश्वर सिंह मिन्हा इसके बग़ैर किसी नुकसान की रिहाई की दुआ की है। इन्होंने कहा कि राकेश्वर सिंह की बग़ैर किसी नुकसान की रिहाई और उनके जल्द अपने घर वापस पहुंचने की दुआ करता हूं। मौसूफ़ ने इन बातों का इजहार जुमेरात के रोज़ अपने एक ट्वीट में किया है। इनका ट्वीट में कहना था कि मैं कोबरा कमांडर राकेश्वर मिन्हास की बग़ैर किसी नुकसान के रिहाई और उनकी जल्द अपने घर वापस पहुंचने के लिए मुसलसल दस्तपदुआ हूँ। और याद रहे कि जम्मू से ताल्लुक़ रखने वाले राकेश्वर सिंह मिन्हास CRPF के 210 कोबरा बटालियन से वाबस्ता हैं, जो छत्तीसगढ़ के ज़िले बीजापुर और सिक्का के जंगलात में हफ्ते के रोज़ होने वाले माओ नवाज़ों हमले में लापता हुए हैं। मौसूफ़ जो उन माओ नवाज़ों के कब्ज़े में है, ताहम सरकार की तरफ से इसकी अब तक कोई तस्दीक नहीं हुई है। राकेश्वर सिंह के अहल खाना ने बुध के रोज़ इनकी रिहाई के लिए जम्मू में एहतजाजी धरना दिया। इधर राष्ट्रीय बजरंग दल ने जुमेरात के रोज़ भी मौसूफ़ जो उनकी रिहाई के लिए जम्मू में एहतजाज दर्ज किया है। एहतजाजी देश के बेटे को वापस लाओ के नारे लगा रहे थे। इस मौके पर बजरंग दल की जम्मू कश्मीर इकाई के सदर राकेश बजरंगी ने मीडिया को बताया कि जिस तरह विंग कमांडर राभेनंदन को रिहा कराया गया है, इसी तरह इस कोबरा कमांडर को भी रिहा करने की कोशिश की जानी चाहिए। इन्होंने कहा कि पूरा देश इस जवान के अहल खाना के साथ खड़ा है और मरकज़ी सरकार और जम्मू कश्मीर सरकार को उनकी रिहाई के लिए कोशिश करनी चाहिए। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में भी कोरोना का खैर बढ़ता ही जा रहा है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए किए गए मुतअद्दिद इक़दाम के बावजूद कोरोना की तीसरी लहर तेज़ी के साथ बढ़ रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सामने आने वाले मामलात की तादाद 19 जून के बाद सबसे ज़्यादा रही है। मीडिया में शाया रिपोर्ट के मुताबिक कोविड-19 के एदाद शुमार के लिए बनाई गई सरकारी वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तान में 5329 अफराद वायरस से मुतासिर पाए गए, जबकि 98 मरीज़ का इस वबा से इंतकाल भी हो गया है। वायरस की जांच के लिए 7 अप्रैल को मजमूई तौर पर 49,816 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके नतीजे में कोरोना मामलात मुस्बित आने की शरह 10.7% रही, जबकि फ़ाल मामलात 66,994 तक पहुँच चुके हैं। मुल्क में किसान कायदीन ने कहा है कि ज़रई क़वानीन वापस न होने तक एहतजाज जारी रहेगा। किसान लीडर राकेश टिकैत ने आज एक बार फिर दोहराया है कि ज़रई क़वानीन की वापसी तक इसके ख़िलाफ़ किसान का
احتجاج جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وبا کی وجہ سے اگر ملک مکمل لاک ڈاؤن لگایا جاتا ہے تب بھی کسان دہلی سرحدوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ کسان اب پوری طرح سے قانون کے سلسلے میں آر پار کی لڑائی کے موڈ میں ہیں۔ شہید بھگت سنگھ کے بھتیجے کرنجیت سنگھ کی بیٹی کی شادی میں شرکت کرنے آئے راکیش ٹکیچ نے کہا کہ کسانوں کی تحریک اب گاؤں گاؤں میں پھیل گئی ہے۔ کسان تحریک کی حمایت میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے قائد پریویندر تومر نے پارٹی سے استعفے کے سوال پر انہوں نے کہا کہ لوگ اب سمجھ رہے ہیں کہ نظم و نسق کسانوں کے خلاف چل رہا ہے۔ آرمی چیف نرون 5 روزے دورے پر ڈھاکہ پہنچے۔ ہندوستانی فوج کے سربراہ جنرل مکن نیرو نے اپنے 5 روزہ دورے پر جمعرات کو بنگلہ دیش دارالحکومت ڈھاکہ پہنچے ہیں۔ مسٹر نیرو نے بنگلہ دیش کے آرمی چیف جنرل عزیز احمد کی دعوت پر آج صبح یہاں پہنچے ہیں۔ انڈین ہائی کمشنر کے ایک بیان میں کہا گیا کہ آرمی چیف نیرو نے بنگلہ دیش کے دورے سے دونوں ممالک کی مسلح افواج کے درمیان موجود قریبی اور بھائی چارے کے تعلقات کو مزید تقویت ملے گی۔ افغانستان قندھار میں 30 سے زیادہ دہشت گرد ہلاک۔ افغانستان کے صوبے قندھار میں طالبان کے خلاف افغان فوج کے خصوصی آپریشن میں 30 سے زائد جنگجو ہلاک ہو گئے ہیں۔ افغان وزارت دفاع نے آج یہاں جاری ہونے والے ایک بیان میں بتایا کہ یہ خصوصی آپریشن دفاعی اور سیکورٹی فورس نے ایئر فورس کے تعاون سے گندا ظاہری شاولی کوٹین اور میاند میں انجام دیا ہے۔ وزارت دفاع نے بتایا کہ افواج کی کارروائیوں میں 31 طالبان جنگجو ہلاک اور 19 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ناظرین، دنیا بھر میں کورونا وبا کا قہر بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ ایک ہی دن میں 7.25 لاکھ سے زیادہ افراد اس وبا سے متاثر ہوئے ہیں اور کئی افراد اس وبا کے سبب ہلاک بھی ہوئے ہیں۔ گزشتہ ایک دن میں دنیا میں کورونا وائرس کی وبا سے 7.25 لاکھ سے زیادہ افراد متاثر اور اسی عرصے کے دوران 14,000 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ جان ہاپکنس یونیورسٹی کے سینیٹر برائے سائنس اینڈ انجینئرنگ شعبے سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق 192 ممالک اور خطوں میں پچھلے ایک دن میں 6,75,687 نئے مریض درج ہوئے ہیں، جس سے کورونا متاثرین کی مجموعی تعداد 13,29,76,286 ہو گئی ہے، جبکہ اس وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 28,86,586 ہو گئی ہے۔ جان لیوا وبا سے بری طرح متاثر امریکہ میں موذی کووڈ-19 سے بدستور پھیل رہا ہے، جس سے متاثرہ افراد کی تعداد 39,21,976 ہو گئی ہے، جبکہ 5,59,109 مریض اس وبا سے دم توڑ چکے ہیں۔ دنیا میں 1 کروڑ سے زیادہ کورونا متاثرین کی تعداد والے 3 ممالک شامل ہیں۔ برازیل میں 1 کروڑ سے زیادہ افراد کورونا مریضوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ یہاں 1,31,93,205 افراد اس وائرس سے متاثر ہیں، جبکہ 3,40,776 مریض اس وبا سے دم توڑ چکے ہیں۔ ہندوستان میں بھی کورونا وائرس کے کیسز ایک بار پھر تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور یہ دنیا میں تیسرے مقام پر ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران یہاں کورونا وائرس کے 1,26,789 نئے مثبت مریض درج ہوئے ہیں، جس سے اس کی مجموعی تعداد 1,29,28,574 ہو گئی ہے اور اسی دوران 59,258 مریض صحت مند ہوئے ہیں، جس سے شفا یاب مریضوں کی مجموعی تعداد 1,18,51,393 ہو چکی ہے۔ ملک میں مثبت مریضوں کی تعداد 9,10,319 تک پہنچ چکی ہے۔ اسی عرصے کے دوران اموات کی تعداد 685 سے بڑھ کر مجموعی تعداد 1,66,862 تک پہنچ چکی ہے۔ کورونا وائرس کے تدارک پھیلاؤ کے خدشات کے پیش نظر نیوزی لینڈ میں ہندوستانیوں کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ نیوزی لینڈ نے ہندوستان میں کورونا وائرس کے کیسز میں اضافے کے پیش نظر جمعرات کے روز ہندوستان سے آنے والے تمام مسافروں کے داخلے پر عارضی طور پر پابندی لگا دی ہے۔ نیوزی لینڈ
ہیرالڈ کی رپورٹ کے مطابق یہ عارضی پابندی 11 سے 28 اپریل تک نافذ العمل رہے گی۔ سعودی عرب مدینہ منورہ جبل عہد پر لائٹنگ پروجیکٹ آخری مرحلے میں ہے۔ مدینہ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ جبل عہد کی لائٹنگ ماحول دوست ہوگی۔ سعودی عرب میں مدینہ منورہ میونسپلٹی نے کہا کہ جبل عہد پر لائٹنگ کا پروجیکٹ آخری مرحلے میں ہے۔ جبل عہد کی لائٹنگ ماحول دوست ہوگی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی کے ترجمان احمد المالکی نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ جبل عہد لائٹنگ کے بعد روشن نظر آئے گا، البتہ بجلی کے استعمال میں کفایت شعاری سے کام لیا جائے گا، بجلی 75% تک کم خرچ ہوگی۔ ناظرین، انہوں نے کہا کہ جبل عہد کی لائٹنگ کا پروجیکٹ ہمالیاتی ہنر کے شاہکار ہوگا، جو پہاڑ کے قدرتی حسن اور رات کے وقت روشنی کے فن کا سنگم لگے گا۔ لائٹنگ کا تصور پہاڑوں کی چوٹیوں پر سورج طلوع ہونے کے منظر سے اخذ کیا گیا ہے۔ جبل عہد سیرت طیبہ کے لازوال تاریخی مقامات میں سے ایک ہے۔ یہاں اسلام کے ابتدائی عہد میں اہم واقعات پیش آئے اور اسلامی تاریخ کا اہم معرکہ ہوا تھا۔ مدینہ منورہ کے زائرین جبل عہد کی زیارت کو اپنے پروگرام میں شامل رکھتے ہیں۔ یہاں کئی تاریخی مقامات ہیں، اس میں شہدائے عہد کا قبرستان ہے۔ یہاں میدان سید الشہداء تاریخی مقام بھی واقع ہے۔ جبل عہد مدینہ منورہ کے شمال میں واقع ہے۔ اس کی لمبائی 7 کلومیٹر اور چوڑائی دوسرے 3 کلومیٹر کے لگ بھگ ہے اور 2 سے 3 کلومیٹر کے لگ بھگ ہے اور یہ 350 میٹر اونچا ہے۔ مملکت سعودی عربیہ سے 10 اسپتال اور 82 ہیلتھ سینٹرز عمرہ زائرین کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں۔ حفاظتی تدابیر کے ساتھ زائرین کو صحت کی خدمات فراہم کی جائے گی۔ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ سعودی عرب میں مکہ ہیلتھ کمپلیکس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران عمرہ زائرین کی خدمات کے لیے 10 اسپتال اور 82 ہیلتھ سینٹر نے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق مقدس شہر کے اسپتال اور ہیلتھ سینٹرز کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے مقررہ حفاظتی تدابیر کے ساتھ زائرین کو صحت سے متعلق خدمات فراہم کریں گے۔ الحرم ایمرجنسی سینٹر 24 گھنٹے عمرہ زائرین اور مسجد الحرام نماز کے لیے آنے والوں کی خدمت کے لیے کھلے ہوں گے، جبکہ ہیلتھ سینٹرز اور اسپتالوں کے تمام شعبے مقررہ اوقات کار کی پابندی کرتے ہوئے زائرین کو صحت سے متعلق سہولتیں فراہم کریں گے۔ مقامات مقدسہ میں 24 گھنٹوں میں 4 شفٹوں میں 6 گھنٹے کی ڈیوٹیاں ہوں گی۔ ڈاکٹرز، نرس اور معاون طبی عملہ عمرہ زائرین اور نمازیوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گا۔ رمضان المبارک کے دوران ہسپتال اور ہیلتھ سینٹر صحتی ایپ کے ذریعے اندراج کرانے والوں کو ویکسین بھی فراہم کرتے رہیں گے۔ خاص طور پر بوڑھوں اور اسپتالوں کے صحت کے عملے کو ویکسین ترجیحی بنیاد پر دی جائے گی۔ مکہ ہیلتھ کمپلیکس نے رمضان المبارک کے پیش نظر انتہائی نگہداشت سیکشن میں ہنگامی انتظامات 3 گنا بڑھا دیے گئے ہیں۔ مملکت سعودی عربیہ میں رمضان المبارک میں نجی شعبے کے لیے ڈیوٹی ٹائمنگ کیا ہوگی؟ ملازمین پر لازم ہے کہ وہ SOPs کا خیال رکھیں، مسافر سے اجتناب کریں اور سماجی فاصلے کو یقینی بنائیں۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے کہا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران نجی شعبے میں ڈیوٹی اوقات 6 گھنٹے ہوں گے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت نے کہا ہے کہ تمام شعبوں میں ڈیوٹی کے دوران حفاظتی تدابیر پر سختی سے عمل کیا جائے گا۔ تمام ملازمین پر لازم ہے کہ وہ SOPs کا خاص خیال رکھیں، مسافر سے اجتناب کریں اور سماجی فاصلے کو یقینی بنائیں۔ قبل ازیں وزارت نے سرکاری شعبے میں رمضان المبارک کے دوران 5 گھنٹے ڈیوٹی اوقات کا تعین کیا تھا۔ سرکاری محکمے صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کام کریں گے۔ مملکت سعودی عربیہ میں اقامے کی تجدید، فائنل ایگزٹ سمیت غیر ملکیوں کے لیے ڈیجیٹل سروس کا آغاز کیا ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں اور مقامی شہریوں کے سرکاری معاملات کی انجام دہی میں سہولیت کے لیے وزارت داخلہ بہتر سے بہتر خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی ہے تاکہ لوگوں کو سرکاری خدمات کا حصول آسان ہو سکے۔ ڈیجیٹل سروسز سے قبل سرکاری خدمات
خدمات کا حصول سال 2000 عیسوی سے قبل سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اہم سرکاری خدمات جن میں اقامہ کی تجدید، خروج و عودہ اور فائنل ایگزٹ ویزے کا اجرا کے علاوہ ادارے ٹریفک پولیس سے لائسنس و گاڑی کے ملکیتی کارڈ کی تجدید اور اجرا کافی دقت طلب عمل تھا۔ خروج و عودہ کے اجرا کے لیے کم از کم 2 دن لگا کرتے تھے۔ ایگزٹ ری انٹری ویزا پاسپورٹ پر اسٹامپ ہوا کرتا تھا، جس کے لیے مقررہ فیس کی ادائیگی کے لیے کوپن خرید کر انہیں خروج و عودہ کے فارم سے ساتھ بھرنے کے بعد اقامہ اور پاسپورٹ کی کاپی کے ساتھ جمع کرانا ہوتی ہے، جس کے 2 یا بعض اوقات 4 دن بعد خروج و عودہ ویزا لگ کر آتا تھا۔ اس طرح اقامے کی تجدید کا مرحلہ بھی کافی دقت طلب عمل تھا، جس کے لیے تمام اداروں میں خصوصی نمائندے مقرر کیے جاتے تھے، جن کا کام صرف سرکاری اداروں سے معاملات نمٹانا ہوتا تھا۔ جوازات کا مرکزی دفتر دوپہر 2 بجے بعد بند ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے ایجنٹس کو صبح سویرے جوازات جا کر وہاں قطار میں لگنا پڑتا تھا، اور جب جوازات کے اہلکار کی جانب سے کسی قسم کا نقص نکالا جاتا تو اس صورت میں دوبارہ معاملے کو تیار کرنا پڑتا تھا۔ ہنگامی حالت میں خروج و عودہ کا اجرا ماضی میں جوازات کے دفتر میں ایک کاؤنٹر مستقل طور پر کھولا جاتا تھا، جہاں ہنگامی حالت میں ان اوقات کے دوران رجوع کیا جاتا تھا جب جوازات کے دفتر کا ٹائم ختم ہو جاتا تھا۔ ہنگامی حالات میں خروج و عودہ حاصل کرنے کے لیے کئی مراحل سے گزرنا پڑتا تھا۔ کمپنی یا ادارے کے شعبے افراد فوت قوت کو درخواست دی جاتی تھی، جہاں سے کمپنی کے نمائندے کو طلب کیا جاتا تھا جو ہنگامی بنیاد پر خروج و عودہ ویزا حاصل کرتا تھا۔ ڈیجیٹل سروے کے بعد سال 2000 کے بعد سے مملکت میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال عام ہونے لگا۔ ساتھ ہی وزارت داخلہ نے سب سے پہلے جوازات کے ادارے میں ڈیجیٹل سروسز کا آغاز کیا۔ غیر ملکی اور شہریوں کے ڈیٹا کو ایک جگہ کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کرتے ہوئے جوازات کو اس سے منسلک کیا گیا، جس کے لیے ڈیٹا بیس سینٹر قائم کیا گیا، جہاں مرحلے وار لوگوں کی سرکاری معلومات کو اکٹھا کیا گیا۔ ڈیجیٹل سروسز کے ساتھ جوازات میں سسٹم کو اپڈیٹ کرتے ہوئے کارڈ اقامہ کا اجرا ہوا، جس کے بعد اقامے کی تجدید اور خروج و عودہ کے لیے فیس کے حصول کے مراحل کو آسان بناتے ہوئے کوپن سسٹم ختم کر کے اسے بینک اکاؤنٹ کے ذریعے ادائیگی میں تبدیل کیا گیا۔ شہریوں اور غیر ملکیوں کے ڈاٹا کو فنگر پرنٹ سسٹم سے منسلک کیا گیا تاکہ لوگوں کو معلومات جدا اور محفوظ رہیں۔ کارڈ اقامے کے اجرا کے ساتھ ہی یہ سہولت بھی فراہم کی گئی کہ خروج و عودہ کے لیے اسپانسر، جسے کفیل کہا جاتا ہے، اکاؤنٹ سے جوڑ دیا گیا تاکہ کارکنوں کا خروج و عودہ اسپانسر اپنے سسٹم سے حاصل کرے۔ خروج و عودہ اور اقامے کی تجدید کے مراحل کو ڈیجیٹل کرنے سے مسائل حل ہو گئے۔ جوازات کے دفتر میں جو صبح سے قطاریں لگا کرتی تھی ان کا بھی خاتمہ ہوا، اور لوگوں کو یہ سہولت ہوئی کہ وہ جب چاہے خروج و عودہ ویزا حاصل کر لے۔ اس کے لیے نہ تو کمپنی کے نمائندے کو جوازات کے دفتر جانے کی ضرورت ہوئی اور نہ ہی قطار میں لگنے کی ضرورت پیش آئی۔ دہلی حکومت جہاں جھگی وہاں مکان اسکیم میں تیزی لائیں گے، کیجریوال۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے جمعرات کے روز جھگی بستیوں میں رہنے والے خاندانوں کے لیے جہاں جھگی وہاں مکان اسکیم کے تحت تعمیر کیے جانے والے مکانات کے پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے میٹنگ کی، جس میں انہوں نے مذکورہ اسکیم کے تحت تیار ہونے والے فلیٹوں کے الاٹمنٹ میں تیزی کی جانے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس اسکیم میں آنے والے کسی بھی پریشانی کو ان کے نوٹس میں لایا جائے تاکہ ہر پریشانی کو وہ دور کر کے جھگی بستیوں میں رہنے والے کنبوں کو جلد از جلد فلیٹ میں منتقل کیا جا سکے اور وہ عزت کے ساتھ زندگی گزر بسر کر سکیں۔ جائزہ میٹنگ میں کابینہ کے وزیر ستیندر جین، DUSIB اور DSIIDC کے سینئر اہلکار بھی موجود تھے۔ جھگی بستیوں میں رہنے والے خاندانوں کو فلیٹوں میں منتقل کر کے انہیں باعزت زندگی بسر کرنے کا موقع دینے کے لیے دہلی حکومت پرعزم ہے۔ دہلی کی حکومت جہاں جھگی وہاں مکان اسکیم کے تحت جھگی بستیوں میں رہنے والے کنبوں کو دہلی کے مختلف علاقوں میں فلیٹ مہیا کر رہی ہے۔ اسکیم کے تحت شہری شیلٹر بورڈ DUSIB اور DSIIDC
सी के ज़रिए पहले मरहले में 52,334 फ्लैट तामीर किए जा रहे हैं। कर्नाटक के वज़ीर आला येदियुरप्पा का एहतजाजी मुलाजिमीन को बातचीत के लिए बुलाने से इनकार कर दिया है। कर्नाटक के वज़ीर आला BS येदियुरप्पा ने जुमेरात के रोज़ कहा कि वो रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन के मुलाजिमीन के मसाइल को हल करने के वास्ते बातचीत के लिए उन्हें मदऊ करने से इनकार कर दिया है। मिस्टर येदियुरप्पा ने यहाँ सहाफ़ियों को बताया कि हुकूमत की तरफ से उनके 9 मुतालबात में से 8 को पूरा करने के बावजूद मुलाजिमीन ने ये अपना एहतजाज जारी रखा है और अब मज़ीद उनसे बातचीत नहीं की जाएगी। इन्होंने कहा कि मैं बेंगलुरु जा रहा हूं और वहां पर हुकाम से बातचीत करके मसाइल को हल करने की कोशिश करूंगा। इन्होंने कहा कि वो 14 अप्रैल को दोबारा बेलगावी का दौरा करेंगे, जहां बेलगाम लोकसभा हल्के की ज़िमनी इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार के लिए रोड शो का इनेकाद किया जाएगा। वज़ीर आला ने कांग्रेसी लीडरों को बयानात पर तबसरा करने से इनकार कर दिया है। 9 PLI स्कीमों से $500 मिलियन की पैदावार की उम्मीद। कोरोना वबा के असरात से निमटने और ख़ुद कफिल हिंदुस्तान मुहिम को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमत अब तक पैदावार पर मबनी मुराद PLI के 9 मनसूबों का ऐलान कर चुके हैं, जिससे अगले 5 वर्षों में सनती पैदावार में कम से कम $500 अरब के इजाफे का इम्कान है। मरकज़ी वज़ारत तिजारत व सनत के ज़राए ने बताया कि जुमेरात को यहाँ मरकज़ी बजट 2021-2022 में वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारामन ने 13 अहम शोबों के लिए PLI स्कीमों के लिए नेशनल मैन्युफैक्चरिंग चैम्पियन बनाने और मुल्क के नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा करने के लिए 1.97 लाख करोड़ रुपए के अखराजात का ऐलान किया है। इससे यह ज़ाहिर होता है कि PLI के मंसूबों के नतीजे में अगले 5 वर्षों में मुल्क में कम से कम $500 बिलियन होने की उम्मीद है। PLI स्कीम खुद कफिल हिंदुस्तान के हदफ के हुसूल के लिए हुकूमत की कोशिशों की ठोस बुनियाद है। इसका मकसद घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को आलमी सतह पर मुसाबकती और मैन्युफैक्चरिंग में आलमी चैम्पियन बनाना है। पहली 3 PLI स्कीमों को मार्च 2020 ईस्वी में मंजूर किया गया था। इसके बाद नवंबर 2020 में 10 दिगर नई PLI स्कीमें शुरू की गई थी। इनमें से आखिरी 3 स्कीमों को नोटिफाइड किया गया था और 10 नई स्कीमों में से 6 को काबीना की मंजूरी मिल चुकी है। ज़राए के मुताबिक इन स्कीमों में इलेक्ट्रॉनिक और टेक्नोलॉजी के मसनूआत और दवा साजी, टेली मवासिलात और नेटवर्किंग मसनूआत, फूड प्रोडक्ट, बिजली के आलात, AC और LED और आला कारकर्दगी वाले इसका शमसी PV मॉड्यूल शामिल है। इसके अलावा 4 स्कीमें काबीना से मंजूरी हासिल करने के अमल में है। इनमें ऑटो गाड़ी और इनके पुर्जे, बैटरियाँ, टेक्सटाइल मसनूआत, टेक्निकल टेक्सटाइल्स और स्टील वगैरह शामिल हैं।